ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر کتنی پریشانی، ان کے واقعہ دیکھیں کہ مکہ کے اندر تہمتیں، آپ پر، آپ کے صحابہ کرام پر ظلم، کہ نبی سجدے میں اونٹ کی اوچڑی آپ کے سر پر پڑی ہے، ڈال دیا کسی نے لا کر کے۔ عقبہ بن ابی معیط یا دوسرا ظالم کافر آپ کے سر پر لا کر کے مٹی ڈال رہا ہے، آپ پریشان ہیں؟ معمولی بات نہیں میرے بھائی، آپ اپنے سر پر سجدے میں ہو، صرف ہلکا سا 10 کلو رکھ کر کے بتائیں، نبی کے اوپر اونٹ کی اوچڑی، برداشت کیا اللہ کے رسول؟ جھگڑے نہیں کہ صبر کیا، اور صبر کا پھل بعد میں اللہ رب العزت نے واضح کیا۔ شعبہ بن طالب کے اندر 3 سال تک بائیکاٹ، کھانا پینا سب بند کر دیا، وہاں پر اللہ کے رسول نے بسیرہ کیا۔ اسی سال آپ کی بیوی کا انتقال، مدینہ پر، جب مدینہ گئے، مدینہ میں اور ٹینشن، یہاں سے مشرکین نے جا کر کے حملہ کر دیا، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر الزام لگا، کتنا ٹینشن میں اللہ کے رسول۔ آپ کی بیٹے جو لڑکے پیدا ہوئے ان کا انتقال ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کا طلاق ہو گیا، نبی اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم فقر و فاقہ کر رہے ہیں، خندق کے موقع پر پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے ہیں، کتنی بڑی آزمائش ہے، لیکن سب آزمائش میں اللہ کے نبی اور صحابہ کامیاب نکلے۔